पर आ जाती है। वो उनसे कहती है कि छोड़ो इन सब बातों को, बस अब कहीं बाहर जाने की प्लानिंग करते हैं। अब हम लोग की खुशी में हम बाहर घूमने चलते हैं। सब लोग तैयार हो जाते हैं और बाहर सी व्यू पर चले जाते हैं। वो वहाँ पर जब जाते हैं तो अज़रा ये बात नोट करती है कि सायरा जमाल के आगे पीछे फिर रही होती है। अज़रा को ये देखकर बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाता है, क्योंकि वो सायरा के इरादों से बिल्कुल बाखबर थी और उसको पता था कि अभी ये सब कुछ वो क्या करना चाह रही है। वो ना सायरा के पास जाती है और उससे कहती है कि जो कुछ तुम करती पी रही हो इन सब चीज़ों से बाज आ जाओ। तुम्हें पता नहीं है कि अज़रा क्या चीज़ है। सायरा पूरी प्लानिंग कर चुकी होती है कि उसको अब किसी तरह से जमाल को अपने जाल में फंसाना है, ताकि वो किसी तरह से उससे शादी कर सके। उसे नज़र आ रहा था कि जमाल के पास खूब सारा पैसा है, और अगर उसकी शादी जमाल से हो गई, घर में सबसे बड़ा भी वही है, पैसा भी सबसे ज़्यादा उसी के पास है। उसकी माँ ने उसे कहा था कि हमारे घर के हालात एक ही हाल में ठीक हो सकते हैं अगर तुम किसी तरह से जमाल को अपने झांसे में फंसा लो। अगर वो वैसे भी वो अब अज़रा को वो अहमियत नहीं देता जो वो पहले देता था। अब उसकी नज़र में अज़रा की अहमियत बहुत ज़्यादा गिर चुकी है, इसलिए तुम कोशिश करो कि तुम उसके आगे पीछे फिरो, ताकि उसके दिल में तुम्हारे लिए मोहब्बत पैदा हो और वो तुम्हारी तरफ आ सके। सिर्फ उसके उसे काम ही ना निकलवाया करो, बल्कि उसको अपनी तरफ मुतवज्जा करो, ताकि वो तुमसे दूसरी शादी करने के लिए राज़ी हो जाए। अगर तुम्हारी शादी जमाल से हो जाएगी तो हमारे घर के आगे मसले हल हो सकते हैं। तो सायरा अपनी माँ से कहती है, आप बिल्कुल ठीक कह रही हैं, लेकिन अज़रा जैसी तेज़ और ऐसी आपको बताते हैं कि अज़रा कितनी तेज़ और ऐसी चालाक है। और अज़रा जो है वो जमाल को अपने जाल में फंसाने के लिए पूरी कोशिश करती है। और सायरा को ये बात पता होती है कि जमाल जो है वो अज़रा को मिठाई खिलाता है। जब घर वाले पूछते हैं तो वह सब लोगों को बताता है कि मैंने केस जीत लिया है, जिस पर आसमां की दुकान हमें वापस मिल गई है। सब घर वाले बहुत ज़्यादा खुश होते हैं, और अज़रा भी आसमां को बहुत ज़्यादा मुबारकबाद देती है और उसे कहती है कि ये तो बहुत खुशी की बात है कि अज़रा आसमां की इतने सालों की मेहनत ज़ाया नहीं गई, और नसीर ने वो दुकान वापस ले ली है। जिस पर जमाल उससे कहता है कि तुम बिल्कुल ठीक कहते थे कि दुकान पर केस करवाने से हम लोगों को वो दुकान वापस मिल सकती है। मेरी ही बेवकूफ़ी थी जो मैंने तुमसे कहा कि वो दुकान ना लो और वापस कर दो उन लोगों को। बस मेरी बेवकूफ़ी थी कि मैंने तुम पर यकीन नहीं किया। अगर मुझसे कोई गलती हो गई हो तो मुझे माफ़ कर देना। नसीर उन्हें कहता है कि ऐसी बात नहीं है, आप मेरे बड़े भाई हैं, आप मुझसे माफ़ी ना मांगे। आपने जो भी किया आपने अपनी तरफ से बिल्कुल ठीक बात की थी कि मुझे वो केस नहीं लड़ना चाहिए, क्योंकि आपको हमारा उतना ही ख्याल है जितना अम्मी अब्बू का था। अब अम्मी अब्बू की जगह ही है हमारे लिए, आप बड़े हैं हमसे, आपको हमसे माफ़ी मांगने की ज़रूरत नहीं है। अज़रा वहाँ पर आ जाती है। वो उनसे कहती है कि छोड़ो इन सब बातों को, बस अब कहीं बाहर जाने की प्लानिंग करते हैं। अब हम लोग की खुशी में हम बाहर घूमने चलते हैं। सब लोग तैयार हो जाते हैं और बाहर सी व्यू पर चले जाते हैं। वो वहाँ पर जब जाते हैं तो अज़रा ये बात नोट करती है कि सायरा जमाल के आगे पीछे फिर रही होती है। अज़रा को ये देखकर बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाता है, क्योंकि वो सायरा के इरादों से बिल्कुल बाखबर थी और उसको पता था कि अभी ये सब कुछ वो क्या करना चाह रही है। वो ना सायरा के पास जाती है और उससे कहती है कि जो कुछ तुम करती पी रही हो इन सब चीज़ों से बाज आ जाओ। तुम्हें पता नहीं है कि अज़रा क्या चीज़ है। सायरा पूरी प्लानिंग कर चुकी होती है कि उसको अब किसी तरह से जमाल को अपने जाल में फंसाना है, ताकि वो किसी तरह से उससे शादी कर सके। उसे नज़र आ रहा था कि जमाल के पास खूब सारा पैसा है, और अगर उसकी शादी जमाल से हो गई, घर में सबसे बड़ा भी वही है, पैसा भी सबसे ज़्यादा उसी के पास है। उसकी माँ ने उसे कहा था कि हमारे घर के हालात एक ही हाल में ठीक हो सकते हैं अगर तुम किसी तरह से जमाल को अपने झांसे में फंसा लो। अगर वो वैसे भी वो अब अज़रा को वो अहमियत नहीं देता जो वो पहले देता था। अब उसकी नज़र में अज़रा की अहमियत बहुत ज़्यादा गिर चुकी है, इसलिए तुम कोशिश करो कि तुम उसके आगे पीछे फिरो, ताकि उसके दिल में तुम्हारे लिए मोहब्बत पैदा हो और वो तुम्हारी तरफ आ सके। सिर्फ उसके उसे काम ही ना निकलवाया करो, बल्कि उसको अपनी तरफ मुतवज्जा करो, ताकि वो तुमसे दूसरी शादी करने के लिए राज़ी हो जाए। अगर तुम्हारी शादी जमाल से हो जाएगी तो हमारे घर के आधे मसले हल हो सकते हैं। तो सायरा अपनी माँ से कहती है, आप बिल्कुल ठीक कह रही हैं, लेकिन अज़रा जैसी तेज़ ज़रूरत से भी ये सब कुछ उसके सामने करना बहुत मुश्किल है। आपको अंदाज़ा नहीं है अज़रा कितनी तेज़ है। उसकी माँ कहती है तो तुम कौन सा अज़रा से कम हो, तुम
تم بھی تو اس سے تیز ہی ہو، تم تو اس سے 3 ہاتھ آگے ہو، زیادہ مسئلہ نہیں ہے۔ اگر جمال ہمارے ہاتھوں میں آ گیا تو پھر عذرا کو پیچھے کرنا کوئی اتنی مشکل بات نہیں ہے۔ وہیں دوسری طرف دکھاتے ہیں کہ نصیر بہت زیادہ کوشش کرتا ہے کہ کسی طرح سے آسما کی دکان ان لوگوں کو واپس مل جائے۔ وہ جب کیس کرتا ہے ان لوگوں پر تو وہ لوگ کہتے ہیں کہ نصیر کیس جیت جاتا ہے۔ جب وہ یہ بات سنتا ہے تو وہ بہت زیادہ خوش ہو جاتا ہے۔ وہ فوراً گھر آتا ہے اور گھر میں آ کر سب لوگوں کو مٹھائی کھلاتا ہے۔ جب گھر والے وجہ پوچھتے ہیں تو وہ سب لوگوں کو بتاتا ہے کہ میں نے کیس جیت لیا ہے، جس پر آسما کی دکان ہمیں واپس مل گئی ہے۔ سب گھر والے بہت زیادہ خوش ہوتے ہیں اور عذرا بھی آسما کو بہت زیادہ مبارکباد دیتی ہے اور اسے کہتی ہے کہ یہ تو بہت خوشی کی بات ہے کہ آسما کی اتنے سالوں کی محنت ضائع نہیں گئی اور نصیر نے وہ دکان واپس لے لی ہے۔ جس پر جمال اسے کہتا ہے کہ تم بالکل ٹھیک کہتے تھے کہ دکان پر کیس کروانے سے ہم لوگوں کو وہ دکان واپس مل سکتی ہے۔ میری ہی بیوقوفی تھی جو میں نے تم سے کہا کہ وہ دکان نہ لو اور واپس کر دو ان لوگوں کو۔ بس میری بیوقوفی تھی کہ میں نے تم پر یقین نہیں کیا۔ اگر مجھ سے کوئی غلطی ہو گئی ہو تو مجھے معاف کر دینا۔ نصیر انہیں کہتا ہے کہ ایسی بات نہیں ہے، آپ میرے بڑے بھائی ہیں، آپ مجھ سے معافی نہ مانگے۔ آپ نے جو بھی کیا آپ نے اپنی طرف سے بالکل ٹھیک بات کی تھی کہ مجھے وہ کیس نہیں لڑنا چاہیے، کیونکہ آپ کو ہمارا اتنا ہی خیال ہے جتنا امی ابو کا تھا۔ اب امی ابو کی جگہ ہی ہے ہمارے لیے، آپ بڑے ہیں ہم سے، آپ کو ہم سے معافی مانگنے کی ضرورت نہیں ہے۔ عذرا وہاں پر آ جاتی ہے، وہ ان سے کہتی ہے کہ چھوڑو ان سب باتوں کو، بس اب کہیں باہر جانے کی پلاننگ کرتے ہیں، اب ہم لوگ کی خوشی میں ہم باہر گھومنے چلتے ہیں۔ سب لوگ تیار ہو جاتے ہیں اور باہر سی ویو پر چلے جاتے ہیں۔ وہاں پر جب جاتے ہیں تو عذرا یہ بات نوٹ کرتی ہے کہ سائرہ جمال کے آگے پیچھے پھر رہی ہوتی ہے۔ عذرا کو یہ دیکھ کر بہت زیادہ غصہ آ جاتا ہے، کیونکہ وہ سائرہ کے ارادوں سے بالکل باخبر تھی اور اس کو پتا تھا کہ ابھی یہ سب کچھ وہ کیا کرنا چاہ رہی ہے۔ وہ سائرہ کے پاس جاتی ہے اور اسے کہتی ہے کہ جو کچھ تم کرتی پھی رہی ہو ان سب چیزوں سے باز آ جاؤ، تمہیں پتہ نہیں ہے کہ عذرا کیا چیز ہے۔ سائرہ پوری پلاننگ کر چکی ہوتی ہے کہ اس کو اب کسی طرح سے جمال کو اپنے جال میں پھنسانا ہے تاکہ وہ کسی طرح سے اس سے شادی کر سکے۔ اسے نظر آ رہا تھا کہ جمال کے پاس خوب سارا پیسہ ہے اور اگر اس کی شادی جمال سے ہو گئی، گھر میں سب سے بڑا بھی وہی ہے، پیسہ بھی سب سے زیادہ اسی کے پاس ہے۔ اس کی ماں نے اسے کہا تھا کہ ہماری گھر کے حالات ایک ہی حال میں ٹھیک ہو سکتے ہیں اگر تم کسی طرح سے جمال کو اپنے جھانسے میں پھنسا دو۔ اگر ویسے بھی وہ اب عذرا کو وہ اہمیت نہیں دیتا جو وہ پہلے دیتا تھا، اب اس کی نظر میں عذرا کی اہمیت بہت زیادہ گر چکی ہے، اس لیے تم کوشش کرو کہ تم اس کے آگے پیچھے پھرو تاکہ اس کے دل میں تمہارے لیے محبت پیدا ہو اور وہ تمہاری طرف آ سکے۔ صرف اسے کام ہی نہ نکلوایا کرو بلکہ اس کو اپنی طرف متوجہ کرو تاکہ وہ تم سے دوسری شادی کرنے کے لیے راضی ہو جائے۔ اگر تمہاری شادی جمال سے ہو جائے گی تو ہمارے گھر کے آدھے مسئلے حل ہو سکتے ہیں۔ تو سائرہ اپنی ماں سے کہتی ہے آپ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں، لیکن عذرا جیسی تیز ضرورت سے بھی یہ سب کچھ اس کے سامنے کرنا بہت مشکل ہے۔ آپ کو اندازہ نہیں ہے عذرا کتنی تیز ہے۔ اس کی ماں کہتی ہے تو تم کون سا عذرا سے کم ہو، تم بھی تو اس سے تیز ہی ہو، تم تو اس سے 3 ہاتھ آگے ہو، زیادہ مسئلہ نہیں ہے۔ اگر جمال ہمارے ہاتھوں میں آ گیا تو پھر عذرا کو پیچھے کرنا کوئی اتنی مشکل بات نہیں ہے۔ وہیں دوسری طرف دکھاتے ہیں کہ نصیر بہت زیادہ کوشش کرتا ہے کہ کسی طرح سے آسما کی دکان ان لوگوں کو واپس مل جائے۔ وہ جب کیس کرتا ہے ان لوگوں پر تو وہ لوگ کہتے ہیں کہ نصیر کیس جیت جاتا ہے۔ جب وہ یہ بات سنتا ہے تو وہ بہت زیادہ خوش ہو جاتا ہے۔ وہ فوراً گھر آتا ہے اور گھر میں آ کر سب لوگوں کو مٹھائی کھلاتا ہے۔ جب گھر والے وجہ پوچھتے ہیں تو وہ سب لوگوں کو بتاتا ہے کہ میں نے کیس جیت لیا ہے، جس پر آسما کی دکان ہمیں واپس مل گئی ہے۔ سب گھر والے بہت زیادہ خوش ہوتے ہیں اور عذرا بھی آسما کو بہت زیادہ مبارکباد دیتی ہے اور اسے کہتی ہے کہ یہ تو بہت خوشی کی بات ہے کہ آسما کی اتنے سالوں کی محنت ضائع نہیں گئی اور نصیر نے وہ دکان واپس لے لی ہے۔ جس پر جمال اسے کہتا ہے کہ تم بالکل ٹھیک کہتے تھے کہ دکان پر کیس کروانے سے ہم لوگوں کو وہ دکان واپس مل سکتی ہے۔ میری ہی بیوقوفی تھی جو میں نے تم سے کہا کہ وہ دکان نہ لو اور واپس کر دو ان لوگوں کو۔ بس میری بیوقوفی تھی کہ میں نے تم پر یقین نہیں کیا۔ اگر مجھ سے کوئی غلطی ہو گئی ہو تو مجھے معاف کر دینا۔ نصیر انہیں کہتا ہے کہ ایسی بات نہیں ہے، آپ میرے بڑے بھائی ہیں، آپ مجھ سے معافی نہ مانگے۔ آپ نے جو بھی کیا آپ نے اپنی طرف سے بالکل ٹھیک بات کی تھی کہ مجھے وہ کیس نہیں لڑنا چاہیے، کیونکہ آپ کو ہمارا اتنا ہی خیال ہے جتنا امی ابو کا تھا۔ اب امی ابو کی جگہ ہی ہے ہمارے لیے، آپ بڑے ہیں ہم سے، آپ کو ہم سے معافی مانگنے کی ضرورت نہیں ہے۔ عذرا وہاں پر آ جاتی ہے، وہ ان سے کہتی ہے کہ چھوڑو ان سب باتوں کو، بس اب کہیں باہر جانے کی پلاننگ کرتے ہیں، اب ہم لوگ کی خوشی میں ہم باہر گھومنے چلتے ہیں۔ سب لوگ تیار ہو جاتے ہیں اور باہر سی ویو پر چلے جاتے ہیں۔ وہاں پر جب جاتے ہیں تو عذرا یہ بات نوٹ کرتی ہے کہ سائرہ جمال کے آگے پیچھے پھر رہی ہوتی ہے۔ عذرا کو یہ دیکھ کر بہت زیادہ غصہ آ جاتا ہے، کیونکہ وہ سائرہ کے ارادوں سے بالکل باخبر تھی اور اس کو پتا تھا کہ ابھی یہ سب کچھ وہ کیا کرنا چاہ رہی ہے۔
وہ نا سائرہ کے پاس جاتی ہے اور اسے کہتی ہے کہ جو کچھ تم کرتی پی رہی ہو ان سب چیزوں سے باز آ جاؤ، تمہیں پتہ نہیں ہے کہ عذرا کیا چیز ہے۔ سائرہ پوری پلاننگ کر چکی ہوتی ہے کہ اس کو اب کسی طرح سے جمال کو اپنے جال میں پھنسانا ہے تاکہ وہ کسی طرح سے اس سے شادی کر سکے۔ اسے نظر آ رہا تھا کہ جمال کے پاس خوب سارا پیسہ ہے اور اگر اس کی شادی جمال سے ہو گئی، گھر میں سب سے بڑا بھی وہی ہے، پیسہ بھی سب سے زیادہ اسی کے پاس ہے۔ اس کی ماں نے اسے کہا تھا کہ ہماری گھر کے حالات ایک ہی حال میں ٹھیک ہو سکتے ہیں اگر تم کسی طرح سے جمال کو اپنے جھانسے میں پھنسا لو۔ اگر وہ ویسے بھی وہ اب عذرا کو وہ اہمیت نہیں دیتا جو وہ پہلے دیتا تھا۔ اب اس کی نظر میں عذرا کی اہمیت بہت زیادہ گر چکی ہے، اس لیے تم کوشش کرو کہ تم اس کے آگے پیچھے پھرو تاکہ اس کے دل میں تمہارے لیے محبت پیدا ہو اور وہ تمہاری طرف آ سکے۔ صرف اسے کام ہی نہ نکلوایا کرو بلکہ اس کو اپنی طرف متوجہ کرو تاکہ وہ تم سے دوسری شادی کرنے کے لیے راضی ہو جائے۔ اگر تمہاری شادی جمال سے ہو جائے گی تو ہمارے گھر کے آدھے مسئلے حل ہو سکتے ہیں۔ تو سائرہ اپنی ماں سے کہتی ہے آپ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں، لیکن عذرا جیسی تیز ضرورت سے بھی یہ سب کچھ اس کے سامنے کرنا بہت مشکل ہے۔ آپ کو اندازہ نہیں ہے عذرا کتنی تیز ہے۔ اس کی ماں کہتی ہے تو تم کون سا عذرا سے کم ہو، تم بھی تو اس سے تیز ہی ہو، تم تو اس سے 3 ہاتھ آگے ہو۔ زیادہ مسئلہ نہیں ہے، اگر جمال ہمارے ہاتھوں میں آ گیا تو پھر عذرا کو پیچھے کرنا کوئی اتنی مشکل بات نہیں ہے۔ وہیں دوسری طرف دکھاتے ہیں کہ نصیر بہت زیادہ کوشش کرتا ہے کہ کسی طرح سے آسماں کی دکان ان لوگوں کو واپس مل جائے۔ وہ جب کیس کرتا ہے ان لوگوں پر تو وہ لوگ کہتے ہیں کہ وہ لوگ نصیر کیس جیت جاتا ہے۔ جب وہ یہ بات سنتا ہے تو وہ بہت زیادہ خوش ہو جاتا ہے۔ وہ فوراً گھر آتا ہے اور گھر میں آ کر سب لوگوں کو مٹھائی کھلاتا ہے۔ جب گھر والے وجہ پوچھتے ہیں تو وہ سب لوگوں کو بتاتا ہے کہ میں نے کیس جیت لیا ہے جس پر آسماں کی دکان ہمیں واپس مل گئی ہے۔ سب گھر والے بہت زیادہ خوش ہوتے ہیں اور عذرا بھی آسماں کو بہت زیادہ مبارکباد دیتی ہے اور اسے کہتی ہے کہ یہ تو بہت خوشی کی بات ہے کہ عذرا کی آسماں کی اتنے سالوں کی محنت ضائع نہیں گئی اور نصیر نے وہ دکان واپس لے لی ہے۔ جس پر جمال اس سے کہتا ہے کہ تم بالکل ٹھیک کہتے تھے کہ دکان پر کیس کروانے سے ہم لوگوں کو وہ دکان واپس مل سکتی ہے۔ میری ہی بیوقوفی تھی جو میں نے تم سے کہا کہ وہ دکان نہ لو اور واپس کر دو ان لوگوں کو، بس میری بیوقوفی تھی کہ میں نے تم پر یقین نہیں کیا۔ اگر مجھ سے کوئی غلطی ہو گئی ہو تو مجھے معاف کر دینا۔ نصیر انہیں کہتا ہے کہ ایسی بات نہیں ہے، آپ میرے بڑے بھائی ہیں، آپ مجھ سے معافی نہ مانگے۔ آپ نے جو بھی کیا آپ نے اپنی طرف سے بالکل ٹھیک بات کی تھی کہ مجھے وہ کیس نہیں لڑنا چاہیے کیونکہ آپ کو ہمارا اتنا ہی خیال ہے جتنا امی ابو کا تھا۔ اب امی ابو کی جگہ ہی ہے ہمارے لیے، آپ بڑے ہیں ہم سے، آپ کو ہم سے معافی مانگنے کی ضرورت نہیں ہے۔ عذرا وہاں پر آ جاتی ہے، وہ ان سے کہتی ہے کہ چھوڑو ان سب باتوں کو، بس اب کہیں باہر جانے کی پلاننگ کرتے ہیں، اب ہم لوگ کی خوشی میں ہم باہر گھومنے چلتے ہیں۔ سب لوگ تیار ہو جاتے ہیں اور باہر سی ویو پر چلے جاتے ہیں۔ وہاں پر جب جاتے ہیں تو عذرا یہ بات نوٹ کرتی ہے کہ سائرہ جمال کے آگے پیچھے پھر رہی ہوتی ہے۔ عذرا کو یہ دیکھ کر بہت زیادہ غصہ آ جاتا ہے کیونکہ وہ سائرہ کے ارادوں سے بالکل باخبر تھی اور اس کو پتا تھا کہ ابھی یہ سب کچھ وہ کیا کرنا چاہ رہی ہے۔ وہ نا سائرہ کے پاس جاتی ہے اور اسے کہتی ہے کہ جو کچھ تم کرتی پی رہی ہو ان سب چیزوں سے باز آ جاؤ، تمہیں پتہ نہیں ہے کہ عذرا کیا چیز ہے۔ سائرہ پوری پلاننگ کر چکی ہوتی ہے کہ اس کو اب کسی طرح سے جمال کو اپنے جال میں پھنسانا ہے تاکہ وہ کسی طرح سے اس سے شادی کر سکے۔ اسے نظر آ رہا تھا کہ جمال کے پاس خوب سارا پیسہ ہے اور اگر اس کی شادی جمال سے ہو گئی، گھر میں سب سے بڑا بھی وہی ہے، پیسہ بھی سب سے زیادہ اسی کے پاس ہے۔ اس کی ماں نے اسے کہا تھا کہ ہماری گھر کے حالات ایک ہی حال میں ٹھیک ہو سکتے ہیں اگر تم کسی طرح سے جمال کو اپنے جھانسے میں پھنسا لو۔ اگر ویسے بھی وہ اب عذرا کو وہ اہمیت نہیں دیتا جو وہ پہلے دیتا تھا۔ اب اس کی نظر میں عذرا کی اہمیت بہت زیادہ گر چکی ہے، اس لیے تم کوشش کرو کہ تم اس کے آگے پیچھے پھرو تاکہ اس کے دل میں تمہارے لیے محبت پیدا ہو اور وہ تمہاری طرف آ سکے۔ صرف اسے کام ہی نہ نکلوایا کرو بلکہ اس کو اپنی طرف متوجہ کرو تاکہ وہ تم سے دوسری شادی کرنے کے لیے راضی ہو جائے۔ اگر تمہاری شادی جمال سے ہو جائے گی تو ہمارے گھر کے آدھے مسئلے حل ہو سکتے ہیں۔ تو سائرہ اپنی ماں سے کہتی ہے آپ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں، لیکن عذرا جیسی تیز ضرورت سے بھی یہ سب کچھ اس کے سامنے کرنا بہت مشکل ہے۔ آپ کو اندازہ نہیں ہے عذرا کتنی تیز ہے۔ اس کی ماں کہتی ہے تو تم کون سا عذرا سے کم ہو، تم بھی تو اس سے تیز ہی ہو، تم تو اس سے 3 ہاتھ آگے ہو۔ زیادہ مسئلہ نہیں ہے، اگر جمال ہمارے ہاتھوں میں آ گیا تو پھر عذرا کو پیچھے کرنا کوئی اتنی مشکل بات نہیں ہے۔ وہیں دوسری طرف دکھاتے ہیں کہ نصیر بہت زیادہ کوشش کرتا ہے کہ کسی طرح سے آسماں کی دکان ان لوگوں کو واپس مل جائے۔ وہ جب کیس کرتا ہے ان لوگوں پر تو وہ لوگ کہتے ہیں کہ نصیر کیس جیت جاتا ہے۔ جب وہ یہ بات سنتا ہے تو وہ بہت زیادہ خوش ہو جاتا ہے۔ وہ فوراً گھر آتا ہے اور گھر میں آ کر سب لوگوں کو مٹھائی کھلاتا ہے۔ جب گھر والے
وجہ پوچھتے ہیں تو وہ سب لوگوں کو بتاتا ہے کہ میں نے کیس جیت لیا ہے، جس پر آسما کی دکان ہمیں واپس مل گئی ہے۔ سب گھر والے بہت زیادہ خوش ہوتے ہیں اور عذرا بھی آسما کو بہت زیادہ مبارکباد دیتی ہے اور اسے کہتی ہے کہ یہ تو بہت خوشی کی بات ہے کہ عذرا آسما کی اتنے سالوں کی محنت ضائع نہیں گئی اور نصیر نے وہ دکان واپس لے لی ہے۔ جس پر جمال اسے کہتا ہے کہ تم بالکل ٹھیک کہتے تھے کہ دکان پر کیس کروانے سے ہم لوگوں کو وہ دکان واپس مل سکتی ہے۔ میری ہی بیوقوفی تھی جو میں نے تم سے کہا کہ وہ دکان نہ لو اور واپس کر دو ان لوگوں کو۔ بس میری بیوقوفی تھی کہ میں نے تم پر یقین نہیں کیا۔ اگر مجھ سے کوئی غلطی ہو گئی ہو تو مجھے معاف کر دینا۔ نصیر انہیں کہتا ہے کہ ایسی بات نہیں ہے، آپ میرے بڑے بھائی ہیں، آپ مجھ سے معافی نہ مانگے۔ آپ نے جو بھی کیا آپ نے اپنی طرف سے بالکل ٹھیک بات کی تھی کہ مجھے وہ کیس نہیں لڑنا چاہیے، کیونکہ آپ کو ہمارا اتنا ہی خیال ہے جتنا امی ابو کا تھا۔ اب امی ابو کی جگہ ہی ہے ہمارے لیے، آپ بڑے ہیں ہم سے، آپ کو ہم سے معافی مانگنے کی ضرورت نہیں ہے۔ عذرا وہاں پر آ جاتی ہے، وہ ان سے کہتی ہے کہ چھوڑو ان سب باتوں کو، بس اب کہیں باہر جانے کی پلاننگ کرتے ہیں، اب ہم لوگ کی خوشی میں ہم باہر گھومنے چلتے ہیں۔ سب لوگ تیار ہو جاتے ہیں اور باہر سی ویو پر چلے جاتے ہیں۔ اور وہاں پر جب جاتے ہیں تو عذرا یہ بات نوٹ کرتی ہے کہ سائرہ جمال کے آگے پیچھے پھر رہی ہوتی ہے۔ عذرا کو یہ دیکھ کر بہت زیادہ غصہ آ جاتا ہے، کیونکہ وہ سائرہ کے ارادوں سے بالکل باخبر تھی اور اس کو پتا تھا کہ ابھی یہ سب کچھ وہ کیا کرنا چاہ رہی ہے۔ وہ سائرہ کے پاس جاتی ہے اور اسے کہتی ہے کہ جو کچھ تم کرتی پھی رہی ہو ان سب چیزوں سے باز آ جاؤ، تمہیں پتہ نہیں ہے کہ عذرا کیا چیز ہے۔ سائرہ پوری پلاننگ کر چکی ہوتی ہے کہ اس کو اب کسی طرح سے جمال کو اپنے جال میں پھنسانا ہے تاکہ وہ کسی طرح سے اس سے شادی کر سکے۔ اسے نظر آ رہا تھا کہ جمال کے پاس خوب سارا پیسہ ہے اور اگر اس کی شادی جمال سے ہو گئی، گھر میں سب سے بڑا بھی وہی ہے، پیسہ بھی سب سے زیادہ اسی کے پاس ہے۔ اس کی ماں نے اسے کہا تھا کہ ہمارے گھر کے حالات ایک ہی حال میں ٹھیک ہو سکتے ہیں اگر تم کسی طرح سے جمال کو اپنے جھانسے میں پھنسا لو۔ اگر ویسے بھی وہ اب عذرا کو وہ اہمیت نہیں دیتا جو وہ پہلے دیتا تھا، اب اس کی نظر میں عذرا کی اہمیت بہت زیادہ گر چکی ہے، اس لیے تم کوشش کرو کہ تم اس کے آگے پیچھے پھرو تاکہ اس کے دل میں تمہارے لیے محبت پیدا ہو اور وہ تمہاری طرف آ سکے۔ صرف اسے کام ہی نہ نکلوایا کرو بلکہ اس کو اپنی طرف متوجہ کرو تاکہ وہ تم سے دوسری شادی کرنے کے لیے راضی ہو جائے۔ اگر تمہاری شادی جمال سے ہو جائے گی تو ہمارے گھر کے آدھے مسئلے حل ہو سکتے ہیں۔ تو سائرہ اپنی ماں سے کہتی ہے آپ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں، لیکن عذرا جیسی تیز ضرورت سے بھی یہ سب کچھ اس کے سامنے کرنا بہت مشکل ہے۔ آپ کو اندازہ نہیں ہے عذرا کتنی تیز ہے۔ اس کی ماں کہتی ہے تو تم کون سا عذرا سے کم ہو، تم بھی تو اس سے تیز ہی ہو، تم تو اس سے 3 ہاتھ آگے ہو۔ زیادہ مسئلہ نہیں ہے، اگر جمال ہمارے ہاتھوں میں آ گیا تو پھر عذرا کو پیچھے کرنا کوئی اتنی مشکل بات نہیں ہے۔ وہیں دوسری طرف دکھاتے ہیں کہ نصیر بہت زیادہ کوشش کرتا ہے کہ کسی طرح سے آسما کی دکان ان لوگوں کو واپس مل جائے۔ وہ جب کیس کرتا ہے ان لوگوں پر تو وہ لوگ کہتے ہیں کہ نصیر کیس جیت جاتا ہے۔ جب وہ یہ بات سنتا ہے تو وہ بہت زیادہ خوش ہو جاتا ہے۔ وہ فوراً گھر آتا ہے اور گھر میں آ کر سب لوگوں کو مٹھائی کھلاتا ہے۔ جب گھر والے وجہ پوچھتے ہیں تو وہ سب لوگوں کو بتاتا ہے کہ میں نے کیس جیت لیا ہے، جس پر آسما کی دکان ہمیں واپس مل گئی ہے۔ سب گھر والے بہت زیادہ خوش ہوتے ہیں اور عذرا بھی آسما کو بہت زیادہ مبارکباد دیتی ہے اور اسے کہتی ہے کہ یہ تو بہت خوشی کی بات ہے کہ آسما کی اتنے سالوں کی محنت ضائع نہیں گئی اور نصیر نے وہ دکان واپس لے لی ہے۔ جس پر جمال اسے کہتا ہے کہ تم بالکل ٹھیک کہتے تھے کہ دکان پر کیس کروانے سے ہم لوگوں کو وہ دکان واپس مل سکتی ہے۔ میری ہی بیوقوفی تھی جو میں نے تم سے کہا کہ وہ دکان نہ لو اور واپس کر دو ان لوگوں کو۔ بس میری بیوقوفی تھی کہ میں نے تم پر یقین نہیں کیا۔ اگر مجھ سے کوئی غلطی ہو گئی ہو تو مجھے معاف کر دینا۔ نصیر انہیں کہتا ہے کہ ایسی بات نہیں ہے، آپ میرے بڑے بھائی ہیں، آپ مجھ سے معافی نہ مانگے۔ آپ نے جو بھی کیا آپ نے اپنی طرف سے بالکل ٹھیک بات کی تھی کہ مجھے وہ کیس نہیں لڑنا چاہیے، کیونکہ آپ کو ہمارا اتنا ہی خیال ہے جتنا امی ابو کا تھا۔ اب امی ابو کی جگہ ہی ہے ہمارے لیے، آپ بڑے ہیں ہم سے، آپ کو ہم سے معافی مانگنے کی ضرورت نہیں ہے۔ عذرا وہاں پر آ جاتی ہے، وہ ان سے کہتی ہے کہ چھوڑو ان سب باتوں کو، بس اب کہیں باہر جانے کی پلاننگ کرتے ہیں، اب ہم لوگ کی خوشی میں ہم باہر گھومنے چلتے ہیں۔ سب لوگ تیار ہو جاتے ہیں اور باہر سی ویو پر چلے جاتے ہیں۔ اور وہاں پر جب جاتے ہیں تو عذرا یہ بات نوٹ کرتی ہے کہ سائرہ جمال کے آگے پیچھے پھر رہی ہوتی ہے۔ عذرا کو یہ دیکھ کر بہت زیادہ غصہ آ جاتا ہے، کیونکہ وہ سائرہ کے ارادوں سے بالکل باخبر تھی اور اس کو پتا تھا کہ ابھی یہ سب کچھ وہ کیا کرنا چاہ رہی ہے۔ وہ سائرہ کے پاس جاتی ہے اور اسے کہتی ہے کہ جو کچھ تم کرتی پھی رہی ہو ان سب چیزوں سے باز آ جاؤ، تمہیں پتہ نہیں ہے کہ عذرا کیا چیز ہے۔
सायरा पूरी प्लानिंग कर चुकी होती है कि उसको अब किसी तरह से जमाल को अपने जाल में फंसाना है, ताकि वो किसी तरह से उससे शादी कर सके। उसे नज़र आ रहा था कि जमाल के पास खूब सारा पैसा है, और अगर उसकी शादी जमाल से हो गई, घर में सबसे बड़ा भी वही है, पैसा भी सबसे ज़्यादा उसी के पास है। उसकी माँ ने उसे कहा था कि हमारे घर के हालात एक ही हाल में ठीक हो सकते हैं अगर तुम किसी तरह से जमाल को अपने झांसे में फंसा लो। अगर वो वैसे भी वो अब अजरा को वो अहमियत नहीं देता जो वो पहले देता था। अब उसकी नज़र में अज़रा की अहमियत बहुत ज़्यादा गिर चुकी है, इसलिए तुम कोशिश करो कि तुम उसके आगे पीछे भी रहो, ताकि उसके दिल में तुम्हारे लिए मोहब्बत पैदा हो और वो तुम्हारी तरफ आ सके। सिर्फ उसके उसे काम ही ना निकलवाया करो, बल्कि उसको अपनी तरफ मुतवज्जा करो, ताकि वो तुमसे दूसरी शादी करने के लिए राज़ी हो जाए। अगर तुम्हारी शादी जमाल से हो जाएगी तो हमारे घर के आधे मसले हल हो सकते हैं। तो सायरा अपनी माँ से कहती है, आप बिल्कुल ठीक कह रही हैं, लेकिन अज़रा जैसी तेज़ ज़रूरत से भी ये सब कुछ उसके सामने करना बहुत मुश्किल है। आपको अंदाज़ा नहीं है अज़रा कितनी तेज़ है। उसकी माँ कहती है, तो तुम कौन सा अज़रा से कम हो, तुम भी तो उससे तेज़ ही हो। तुम तो उससे 3 हाथ आगे हो। ज़्यादा मसला नहीं है। अगर आज जमाल हमारे हाथों में आ गया तो फिर अज़रा को पीछे करना कोई इतनी मुश्किल बात नहीं है। वहीं दूसरी तरफ दिखाते हैं कि नसीर बहुत ज़्यादा कोशिश करता है कि किसी तरह से आसमां की दुकान उन लोगों को वापस मिल जाए। वो जब केस करता है उन लोगों पर, तो वो लोग कहते हैं कि वो लोग नसीर केस जीत जाता है। जब वो ये बात सुनता है तो वो बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है। वो फ़ौरन घर आता है और घर में आकर सब लोगों को मिठाई खिलाता है। जब घर वाले वजह पूछते हैं, तो वह सब लोगों को बताता है कि मैंने केस जीत लिया है, जिस पर आसमां की दुकान हमें वापस मिल गई है। सब घर वाले बहुत ज़्यादा खुश होते हैं, और अज़रा भी आसमां को बहुत ज़्यादा मुबारकबाद देती है और उसे कहती है कि ये तो बहुत खुशी की बात है कि आसमां की इतने सालों की मेहनत ज़ाया नहीं गई, और नसीर ने वो दुकान वापस ले ली है। जिस पर जमाल उससे कहता है कि तुम बिल्कुल ठीक कहते थे कि दुकान पर केस करवाने से हम लोगों को वो दुकान वापस मिल सकती है। मेरी ही बेवकूफ़ी थी जो मैंने तुमसे कहा कि वो दुकान ना लो और वापस कर दो उन लोगों को। बस मेरी बेवकूफ़ी थी कि मैंने तुम पर यकीन नहीं किया। अगर मुझसे कोई गलती हो गई हो तो मुझे माफ़ कर देना। नसीर उन्हें कहता है कि ऐसी बात नहीं है, आप मेरे बड़े भाई हैं, आप मुझसे माफ़ी ना मांगे। आपने जो भी किया आपने अपनी तरफ से बिल्कुल ठीक बात की थी कि मुझे वो केस नहीं लड़ना चाहिए, क्योंकि आपको हमारा उतना ही ख्याल है जितना अम्मी अब्बू का था। अब अम्मी अब्बू की जगह ही है हमारे लिए, आप बड़े हैं हमसे, आपको हमसे माफ़ी मांगने की ज़रूरत नहीं है। अज़रा वहाँ पर आ जाती है। वो उनसे कहती है कि छोड़ो इन सब बातों को, बस अब कहीं बाहर जाने की प्लानिंग करते हैं। अब हम लोग की खुशी में हम बाहर घूमने चलते हैं। सब लोग तैयार हो जाते हैं और बाहर सी व्यू पर चले जाते हैं। और वहाँ पर जब जाते हैं तो अज़रा ये बात नोट करती है कि सायरा जमाल के आगे पीछे फिर रही होती है। अज़रा को ये देखकर बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाता है, क्योंकि वो सायरा के इरादों से बिल्कुल बाखबर थी, और उसको पता था कि अभी ये सब कुछ वो क्या करना चाह रही है। वो ना सायरा के पास जाती है और उससे कहती है कि जो कुछ तुम करती भी रही हो, इन सब चीज़ों से बाज आ जाओ। तुम्हें पता नहीं है कि अज़रा क्या चीज़ है। सायरा पूरी प्लानिंग कर चुकी होती है कि उसको अब किसी तरह से जमाल को अपने जाल में फंसाना है, ताकि वो किसी तरह से उससे शादी कर सके। उसे नज़र आ रहा था कि जमाल के पास खूब सारा पैसा है, और अगर उसकी शादी जमाल से हो गई, घर में सबसे बड़ा भी वही है, पैसा भी सबसे ज़्यादा उसी के पास है। उसकी माँ ने उसे कहा था कि हमारे घर के हालात एक ही हाल में ठीक हो सकते हैं अगर तुम किसी तरह से जमाल को अपने झांसे में फंसा लो। अगर वो वैसे भी वो अब अज़रा को वो अहमियत नहीं देता जो वो पहले देता था। अब उसकी नज़र में अज़रा की अहमियत बहुत ज़्यादा गिर चुकी है, इसलिए तुम कोशिश करो कि तुम उसके आगे पीछे भी रहो, ताकि उसके दिल में तुम्हारे लिए मोहब्बत पैदा हो और वो तुम्हारी तरफ आ सके। सिर्फ उसे काम ही ना निकलवाया करो, बल्कि उसको अपनी तरफ मुतवज्जा करो, ताकि वो तुमसे दूसरी शादी करने के लिए राज़ी हो जाए। अगर तुम्हारी शादी जमाल से हो जाएगी तो हमारे घर के आधे मसले हल हो सकते हैं। तो सायरा अपनी माँ से कहती है, आप बिल्कुल ठीक कह रही हैं, लेकिन अज़रा जैसी तेज़ ज़रूरत से भी ये सब कुछ उसके सामने करना बहुत मुश्किल है। आपको अंदाज़ा नहीं है अज़रा कितनी तेज़ है। उसकी माँ कहती है, तो तुम कौन सा अज़रा से कम हो, तुम भी तो उससे तेज़ ही हो। तुम तो उससे 3 हाथ आगे हो। ज़्यादा मसला नहीं है। अगर आज जमाल हमारे हाथों में आ गया तो फिर अज़रा को पीछे करना कोई इतनी मुश्किल बात नहीं है। वहीं दूसरी तरफ दिखाते हैं कि नसीर बहुत ज़्यादा कोशिश करता है कि किसी तरह से आसमां की दुकान उन लोगों को वापस मिल जाए। वो जब केस करता है उन लोगों पर, तो वो लोग कहते हैं कि वो लोग नसीर केस जीत जाता है। जब वो ये बात सुनता है तो वो बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है। वो फ़ौरन घर आता है और घर में आकर सब लोगों को मिठाई खिलाता है। जब घर वाले
वजह पूछते हैं तो वो सब लोगों को बताता है कि मैंने केस जीत लिया है, जिस पर आसमा की दुकान हमें वापस मिल गई है। सब घर वाले बहुत ज़्यादा खुश होते हैं और अज़रा भी आसमा को बहुत ज़्यादा मुबारकबाद देती है और उसे कहती है कि ये तो बहुत खुशी की बात है कि अज़रा की आसमा की इतने सालों की मेहनत ज़ाया नहीं गई और नसीर ने वो दुकान वापस ले ली है। जिस पर जमाल उससे कहता है कि तुम बिल्कुल ठीक कहते थे कि दुकान पर केस करवाने से हम लोगों को वो दुकान वापस मिल सकती है। मेरी ही बेवकूफ़ी थी जो मैंने तुमसे कहा कि वो दुकान ना लो और वापस कर दो उन लोगों को। बस मेरी बेवकूफ़ी थी कि मैंने तुम पर यकीन नहीं किया। अगर मुझसे कोई गलती हो गई हो तो मुझे माफ़ कर देना। नसीर उन्हें कहता है कि ऐसी बात नहीं है, आप मेरे बड़े भाई हैं, आप मुझसे माफ़ी ना मांगे। आपने जो भी किया आपने अपनी तरफ से बिल्कुल ठीक बात की थी कि मुझे वो केस नहीं लड़ना चाहिए, क्योंकि आपको हमारा उतना ही ख्याल है जितना अम्मी अब्बू का था। अब अम्मी अब्बू की जगह ही है हमारे लिए, आप बड़े हैं हमसे, आपको हमसे माफ़ी मांगने की ज़रूरत नहीं है। अज़रा वहाँ पर आ जाती है, वो उनसे कहती है कि छोड़ो इन सब बातों को, बस अब कहीं बाहर जाने की प्लानिंग करते हैं। अब हम लोग की खुशी में हम बाहर घूमने चलते हैं। सब लोग तैयार हो जाते हैं और बाहर सी व्यू पर चले जाते हैं। वो वहाँ पर जब जाते हैं तो अज़रा ये बात नोट करती है कि सायरा जमाल के आगे पीछे फिर रही होती है। अज़रा को ये देखकर बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाता है, क्योंकि वो सायरा के इरादों से बिल्कुल बाखबर थी और उसको पता था कि अभी ये सब कुछ वो क्या करना चाह रही है। वो ना सायरा के पास जाती है और उससे कहती है कि जो कुछ तुम करती पी रही हो इन सब चीज़ों से बाज आ जाओ, तुम्हें पता नहीं है कि अज़रा क्या चीज़ है। सायरा पूरी प्लानिंग कर चुकी होती है कि उसको अब किसी तरह से जमाल को अपने जाल में फंसाना है, ताकि वो किसी तरह से उससे शादी कर सके। उसे नज़र आ रहा था कि जमाल के पास खूब सारा पैसा है और अगर उसकी शादी जमाल से हो गई, घर में सबसे बड़ा भी वही है, पैसा भी सबसे ज़्यादा उसी के पास है। उसकी माँ ने उसे कहा था कि हमारे घर के हालात एक ही हाल में ठीक हो सकते हैं अगर तुम किसी तरह से जमाल को अपने झांसे में फंसा लो। अगर वो वैसे भी वो अब अज़रा को वो अहमियत नहीं देता जो वो पहले देता था। अब उसकी नज़र में अज़रा की अहमियत बहुत ज़्यादा गिर चुकी है, इसलिए तुम कोशिश करो कि तुम उसके आगे पीछे फिरो, ताकि उसके दिल में तुम्हारे लिए मोहब्बत पैदा हो और वो तुम्हारी तरफ आ सके। सिर्फ उसे काम ही ना निकलवाया करो, बल्कि उसको अपनी तरफ मुतवज्जा करो, ताकि वो तुमसे दूसरी शादी करने के लिए राज़ी हो जाए। अगर तुम्हारी शादी जमाल से हो जाएगी तो हमारे घर के आधे मसले हल हो सकते हैं। तो सायरा अपनी माँ से कहती है आप बिल्कुल ठीक कह रही हैं, लेकिन अज़रा जैसी तेज़ ज़रूरत से भी ये सब कुछ उसके सामने करना बहुत मुश्किल है। आपको अंदाज़ा नहीं है अज़रा कितनी तेज़ है। उसकी माँ कहती है तो तुम कौन सा अज़रा से कम हो, तुम भी तो उससे तेज़ ही हो, तुम तो उससे 3 हाथ आगे हो। ज़्यादा मसला नहीं है, अगर आज जमाल हमारे हाथों में आ गया तो फिर अज़रा को पीछे करना कोई इतनी मुश्किल बात नहीं है। वहीं दूसरी तरफ दिखाते हैं कि नसीर बहुत ज़्यादा कोशिश करता है कि किसी तरह से आसमा की दुकान उन लोगों को वापस मिल जाए। वो जब केस करता है उन लोगों पर तो वो लोग कहते हैं कि वो लोग नसीर केस जीत जाता है। जब वो ये बात सुनता है तो वो बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है। वो फ़ौरन घर आता है और घर में आकर सब लोगों को मिठाई खिलाता है। जब घर वाले वजह पूछते हैं तो वो सब लोगों को बताता है कि मैंने केस जीत लिया है, जिस पर आसमा की दुकान हमें वापस मिल गई है। सब घर वाले बहुत ज़्यादा खुश होते हैं और अज़रा भी आसमा को बहुत ज़्यादा मुबारकबाद देती है और उसे कहती है कि ये तो बहुत खुशी की बात है कि आसमा की इतने सालों की मेहनत ज़ाया नहीं गई और नसीर ने वो दुकान वापस ले ली है। जिस पर जमाल उससे कहता है कि तुम बिल्कुल ठीक कहते थे कि दुकान पर केस करवाने से हम लोगों को वो दुकान वापस मिल सकती है। मेरी ही बेवकूफ़ी थी जो मैंने तुमसे कहा कि वो दुकान ना लो और वापस कर दो उन लोगों को। बस मेरी बेवकूफ़ी थी कि मैंने तुम पर यकीन नहीं किया। अगर मुझसे कोई गलती हो गई हो तो मुझे माफ़ कर देना। नसीर उन्हें कहता है कि ऐसी बात नहीं है, आप मेरे बड़े भाई हैं, आप मुझसे माफ़ी ना मांगे। आपने जो भी किया आपने अपनी तरफ से बिल्कुल ठीक बात की थी कि मुझे वो केस नहीं लड़ना चाहिए, क्योंकि आपको हमारा उतना ही ख्याल है जितना अम्मी अब्बू का था। अब अम्मी अब्बू की जगह ही है हमारे लिए, आप बड़े हैं हमसे, आपको हमसे माफ़ी मांगने की ज़रूरत नहीं है। अज़रा वहाँ पर आ जाती है, वो उनसे कहती है कि छोड़ो इन सब बातों को, बस अब कहीं बाहर जाने की प्लानिंग करते हैं। अब हम लोग की खुशी में हम बाहर घूमने चलते हैं। सब लोग तैयार हो जाते हैं और बाहर सी व्यू पर चले जाते हैं। वो वहाँ पर जब जाते हैं तो अज़रा ये बात नोट करती है कि सायरा जमाल के आगे पीछे फिर रही होती है। अज़रा को ये देखकर बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाता है, क्योंकि वो सायरा के इरादों से बिल्कुल बाखबर थी और उसको पता था कि अभी ये सब कुछ वो क्या करना चाह रही है। वो ना सायरा के पास जाती है और उससे कहती है कि जो कुछ तुम करती पी रही हो इन सब चीज़ों से बाज आ जाओ, तुम्हें पता नहीं है कि अज़रा क्या चीज़ है।
सायरा पूरी प्लानिंग कर चुकी होती है कि उसको अब किसी तरह से जमाल को अपने जाल में फंसाना है, ताकि वो किसी तरह से उससे शादी कर सके। उसे नज़र आ रहा था कि जमाल के पास खूब सारा पैसा है, और अगर उसकी शादी जमाल से हो गई, घर में सबसे बड़ा भी वही है, पैसा भी सबसे ज़्यादा उसी के पास है। उसकी माँ ने उसे कहा था कि हमारी घर के हालात एक ही हाल में ठीक हो सकते हैं अगर तुम किसी तरह से जमाल को अपने झांसे में फंसा लो। अगर वो वैसे भी वो अब अज़रा को वो अहमियत नहीं देता जो वो पहले देता था। अब उसकी नज़र में अज़रा की अहमियत बहुत ज़्यादा गिर चुकी है, इसलिए तुम कोशिश करो कि तुम उसके आगे पीछे फिरो, ताकि उसके दिल में तुम्हारे लिए मोहब्बत पैदा हो और वो तुम्हारी तरफ आ सके। सिर्फ उसके उसे काम ही ना निकलवाया करो, बल्कि उसको अपनी तरफ मुतवज्जा करो, ताकि वो तुमसे दूसरी शादी करने के लिए राज़ी हो जाए। अगर तुम्हारी शादी जमाल से हो जाएगी तो हमारे घर के आधे मसले हल हो सकते हैं। तो सायरा अपनी माँ से कहती है, आप बिल्कुल ठीक कह रही हैं, लेकिन अज़रा जैसी तेज़ ज़रूरत से भी ये सब कुछ उसके सामने करना बहुत मुश्किल है। आपको अंदाज़ा नहीं है अज़रा कितनी तेज़ है। उसकी माँ कहती है, तो तुम कौन सा अज़रा से कम हो, तुम भी तो उससे तेज़ ही हो, तुम तो उससे 3 हाथ आगे हो। ज़्यादा मसला नहीं है, अगर आज जमाल हमारे हाथों में आ गया तो फिर अज़रा को पीछे करना कोई इतनी मुश्किल बात नहीं है। वहीं दूसरी तरफ दिखाते हैं कि नसीर बहुत ज़्यादा कोशिश करता है कि किसी तरह से आसमां की दुकान उन लोगों को वापस मिल जाए। वो जब केस करता है उन लोगों पर, तो वो लोग कहते हैं कि वो लोग नसीर केस जीत जाता है। जब वो ये बात सुनता है तो वो बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है। वो फ़ौरन घर आता है और घर में आकर सब लोगों को मिठाई खिलाता है। जब घर वाले वजह पूछते हैं, तो वो सब लोगों को बताता है कि मैंने केस जीत लिया है, जिस पर आसमां की दुकान हमें वापस मिल गई है। सब घर वाले बहुत ज़्यादा खुश होते हैं, और अज़रा भी आसमां को बहुत ज़्यादा मुबारकबाद देती है और उसे कहती है कि ये तो बहुत खुशी की बात है कि आसमां की इतने सालों की मेहनत ज़ाया नहीं गई, और नसीर ने वो दुकान वापस ले ली है। जिस पर जमाल उससे कहता है कि तुम बिल्कुल ठीक कहते थे कि दुकान पर केस करवाने से हम लोगों को वो दुकान वापस मिल सकती है। मेरी ही बेवकूफ़ी थी जो मैंने तुमसे कहा कि वो दुकान ना लो और वापस कर दो उन लोगों को। बस मेरी बेवकूफ़ी थी कि मैंने तुम पर यकीन नहीं किया। अगर मुझसे कोई गलती हो गई हो तो मुझे माफ़ कर देना। नसीर उन्हें कहता है कि ऐसी बात नहीं है, आप मेरे बड़े भाई हैं, आप मुझसे माफ़ी ना मांगे। आपने जो भी किया आपने अपनी तरफ से बिल्कुल ठीक बात की थी कि मुझे वो केस नहीं लड़ना चाहिए, क्योंकि आपको हमारा उतना ही ख्याल है जितना अम्मी अब्बू का था। अब अम्मी अब्बू की जगह ही है हमारे लिए, आप बड़े हैं हमसे, आपको हमसे माफ़ी मांगने की ज़रूरत नहीं है। अज़रा वहाँ पर आ जाती है, वो उनसे कहती है कि छोड़ो इन सब बातों को, बस अब कहीं बाहर जाने की प्लानिंग करते हैं। अब हम लोग की खुशी में हम बाहर घूमने चलते हैं। सब लोग तैयार हो जाते हैं और बाहर सीढ़ियों पर चले जाते हैं। वो वहाँ पर जब जाते हैं तो अज़रा ये बात नोट करती है कि सायरा जमाल जीत जाता है। जब वो ये बात सुनता है तो वो बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है। वो फ़ौरन घर आता है और घर में आकर सब लोगों को मिठाई खिलाता है। जब घर वाले वजह पूछते हैं, तो वो सब लोगों को बताता है कि मैंने केस जीत लिया है, जिस पर आसमां की दुकान हमें वापस मिल गई है। सब घर वाले बहुत ज़्यादा खुश होते हैं, और अज़रा भी आसमां को बहुत ज़्यादा मुबारकबाद देती है और उसे कहती है कि ये तो बहुत खुशी की बात है कि आसमां की इतने सालों की मेहनत ज़ाया नहीं गई, और नसीर ने वो दुकान वापस ले ली है। जिस पर जमाल उससे कहता है कि तुम बिल्कुल ठीक कहते थे कि दुकान पर केस करवाने से हम लोगों को वो दुकान वापस मिल सकती है। मेरी ही बेवकूफ़ी थी जो मैंने तुमसे कहा कि वो दुकान ना लो और वापस कर दो उन लोगों को। बस मेरी बेवकूफ़ी थी कि मैंने तुम पर यकीन नहीं किया। अगर मुझसे कोई गलती हो गई हो तो मुझे माफ़ कर देना। नसीर उन्हें कहता है कि ऐसी बात नहीं है, आप मेरे बड़े भाई हैं, आप मुझसे माफ़ी ना मांगे। आपने जो भी किया आपने अपनी तरफ से बिल्कुल ठीक बात की थी कि मुझे वो केस नहीं लड़ना चाहिए, क्योंकि आपको हमारा उतना ही ख्याल है जितना अम्मी अब्बू का था। अब अम्मी अब्बू की जगह ही है हमारे लिए, आप बड़े हैं हमसे, आपको हमसे माफ़ी मांगने की ज़रूरत नहीं है। अज़रा वहाँ पर आ जाती है, वो उनसे कहती है कि छोड़ो इन सब बातों को, बस अब कहीं बाहर जाने की प्लानिंग करते हैं। अब हम लोग की खुशी में हम बाहर घूमने चलते हैं। सब लोग तैयार हो जाते हैं और बाहर सीढ़ियों पर चले जाते हैं। वो वहाँ पर जब जाते हैं तो अज़रा ये बात नोट करती है कि सायरा जमाल के आगे पीछे फिर रही होती है। अज़रा को ये देखकर बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाता है, क्योंकि वो सायरा के इरादों से बिल्कुल बाखबर थी, और उसको पता था कि अभी ये सब कुछ वो क्या करना चाह रही है। वो ना सायरा के पास जाती है और उससे कहती है कि जो कुछ तुम करती फिर रही हो, इन सब चीज़ों से बाज आ जाओ, तुम्हें पता नहीं है कि अज़रा क्या चीज़ है। सायरा पूरी प्लानिंग कर चुकी होती है कि उसको अब किसी तरह से जमाल को अपने जाल में फंसाना है, ताकि वो किसी तरह से उससे शादी कर सके। उसे नज़र आ रहा था कि जमाल के पास खूब सारा पैसा है, और अगर उसकी शादी जमाल से हो गई, घर में सबसे बड़ा भी वही है, पैसा भी सबसे ज़्यादा उसी के पास है। उसकी माँ ने उसे कहा था कि हमारी घर के हालात एक ही हाल में ठीक हो सकते हैं अगर तुम किसी तरह से जमाल को अपने झांसे में फंसा लो। अगर वो वैसे भी वो अब अज़रा को वो अहमियत नहीं देता जो वो पहले देता था। अब उसकी नज़र में अज़रा की अहमियत बहुत ज़्यादा गिर चुकी है,
اس لیے تم کوشش کرو کہ تم اس کے آگے پیچھے پھرو تاکہ اس کے دل میں تمہارے لیے محبت پیدا ہو اور وہ تمہاری طرف آ سکے۔ صرف اسے کام ہی نہ نکلوایا کرو بلکہ اس کو اپنی طرف متوجہ کرو تاکہ وہ تم سے دوسری شادی کرنے کے لیے راضی ہو جائے۔ اگر تمہاری شادی جمال سے ہو جائے گی تو ہمارے گھر کے آدھے مسئلے حل ہو سکتے ہیں۔ تو سائرہ اپنی ماں سے کہتی ہے آپ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں، لیکن عذرا جیسی تیز عورت سے بھی یہ سب کچھ اس کے سامنے کرنا بہت مشکل ہے۔ آپ کو اندازہ نہیں ہے عذرا کتنی تیز ہے۔ اس کی ماں کہتی ہے تو تم کون سا عذرا سے کم ہو، تم بھی تو اس سے تیز ہی ہو، تم تو اس سے 3 ہاتھ آگے ہو۔ زیادہ مسئلہ نہیں ہے، اگر جمال ہمارے ہاتھوں میں آ گیا تو پھر عذرا کو پیچھے کرنا کوئی اتنی مشکل بات نہیں ہے۔ وہیں دوسری طرف دکھاتے ہیں کہ نصیر بہت زیادہ کوشش کرتا ہے کہ کسی طرح سے آسماں کی دکان ان لوگوں کو واپس مل جائے۔ وہ جب کیس کرتا ہے ان لوگوں پر تو وہ لوگ کہتے ہیں کہ نصیر کیس جیت جاتا ہے۔ جب وہ یہ بات سنتا ہے تو وہ بہت زیادہ خوش ہو جاتا ہے۔ وہ فوراً گھر آتا ہے اور گھر میں آ کر سب لوگوں کو مٹھائی کھلاتا ہے۔ جب گھر والے وجہ پوچھتے ہیں تو وہ سب لوگوں کو بتاتا ہے کہ میں نے کیس جیت لیا ہے جس پر آسماں کی دکان ہمیں واپس مل گئی ہے۔ سب گھر والے بہت زیادہ خوش ہوتے ہیں اور عذرا بھی آسماں کو بہت زیادہ مبارکباد دیتی ہے اور اسے کہتی ہے کہ یہ تو بہت خوشی کی بات ہے کہ عذرا آسماں کی اتنے سالوں کی محنت ضائع نہیں گئی اور نصیر نے وہ دکان واپس لے لی ہے۔ جس پر جمال اسے کہتا ہے کہ تم بالکل ٹھیک کہتے تھے کہ دکان پر کیس کروانے سے ہم لوگوں کو وہ دکان واپس مل سکتی ہے۔ میری ہی بیوقوفی تھی جب میں نے تم سے کہا کہ وہ دکان نہ لو اور واپس کر دو ان لوگوں کو۔ بس میری بیوقوفی تھی کہ میں نے تم پر یقین نہیں کیا۔ اگر مجھ سے کوئی غلطی ہو گئی ہو تو مجھے معاف کر دینا۔ نصیر انہیں کہتا ہے کہ ایسی بات نہیں ہے، آپ میرے بڑے بھائی ہیں، آپ مجھ سے معافی نہ مانگے۔ آپ نے جو بھی کیا آپ نے اپنی طرف سے بالکل ٹھیک بات کی تھی کہ مجھے وہ کیس نہیں لڑنا چاہیے کیونکہ آپ کو ہمارا اتنا ہی خیال ہے جتنا امی ابو کا تھا۔ اب امی ابو کی جگہ ہی ہے ہمارے لیے، آپ بڑے ہیں ہم سے، آپ کو ہم سے معافی مانگنے کی ضرورت نہیں ہے۔ عذرا وہاں پر آ جاتی ہے، وہ ان سے کہتی ہیں کہ چھوڑو ان سب باتوں کو، بس اب کہیں باہر جانے کی پلاننگ کرتے ہیں، اب ہم لوگ کی خوشی میں ہم باہر گھومنے چلتے ہیں۔ سب لوگ تیار ہو جاتے ہیں اور باہر سی ویو پر چلے جاتے ہیں۔ وہاں پر جب جاتے ہیں تو عذرا یہ بات نوٹ کرتی ہے کہ سائرہ جمال کے آگے پیچھے پھر رہی ہوتی ہے۔ عذرا کو یہ دیکھ کر بہت زیادہ غصہ آ جاتا ہے کیونکہ وہ سائرہ کے ارادوں سے بالکل باخبر تھی اور اس کو پتا تھا کہ ابھی یہ سب کچھ وہ کیا کرنا چاہ رہی ہے۔ وہ سائرہ کے پاس جاتی ہے اور اسے کہتی ہے کہ جو کچھ تم کرتی پی رہی ہو ان سب چیزوں سے باز آ جاؤ، تمہیں پتہ نہیں ہے کہ عذرا کیا چیز ہے۔ سائرہ پوری پلاننگ کر چکی ہوتی ہے کہ اس کو اب کسی طرح سے جمال کو اپنے جال میں پھنسانا ہے تاکہ وہ کسی طرح سے اس سے شادی کر سکے۔ اسے نظر آ رہا تھا کہ جمال کے پاس خوب سارا پیسہ ہے اور اگر اس کی شادی جمال سے ہو گئی، گھر میں سب سے بڑا بھی وہی ہے، پیسہ بھی سب سے زیادہ اسی کے پاس ہے۔ اس کی ماں نے اسے کہا تھا کہ ہماری گھر کے حالات ایک ہی حال میں ٹھیک ہو سکتے ہیں اگر تم کسی طرح سے جمال کو اپنے جھانسے میں پھنسا لو۔ اگر ویسے بھی وہ اب عذرا کو وہ اہمیت نہیں دیتا جو وہ پہلے دیتا تھا، اب اس کی نظر میں عذرا کی اہمیت بہت زیادہ گر چکی ہے، اس لیے تم کوشش کرو کہ تم اس کے آگے پیچھے پھرو تاکہ اس کے دل میں تمہارے لیے محبت پیدا ہو اور وہ تمہاری طرف آ سکے۔ صرف اسے کام ہی نہ نکلوایا کرو بلکہ اس کو اپنی طرف متوجہ کرو تاکہ وہ تم سے دوسری شادی کرنے کے لیے راضی ہو جائے۔ اگر تمہاری شادی جمال سے ہو جائے گی تو ہمارے گھر کے آدھے مسئلے حل ہو سکتے ہیں۔ تو سائرہ اپنی ماں سے کہتی ہے آپ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں، لیکن عذرا جیسی تیز عورت سے بھی یہ سب کچھ اس کے سامنے کرنا بہت مشکل ہے۔ آپ کو اندازہ نہیں ہے عذرا کتنی تیز ہے۔ اس کی ماں کہتی ہے تو تم کون سا عذرا سے کم ہو، تم بھی تو اس سے تیز ہی ہو، تم تو اس سے 3 ہاتھ آگے ہو۔ زیادہ مسئلہ نہیں ہے، اگر جمال ہمارے ہاتھوں میں آ گیا تو پھر عذرا کو پیچھے کرنا کوئی اتنی مشکل بات نہیں ہے۔ وہیں دوسری طرف دکھاتے ہیں کہ نصیر بہت زیادہ کوشش کرتا ہے کہ کسی طرح سے آسماں کی دکان ان لوگوں کو واپس مل جائے۔ وہ جب کیس کرتا ہے ان لوگوں پر تو وہ لوگ کہتے ہیں کہ نصیر کیس جیت جاتا ہے۔ جب وہ یہ بات سنتا ہے تو وہ بہت زیادہ خوش ہو جاتا ہے۔ وہ فوراً گھر آتا ہے اور گھر میں آ کر سب لوگوں کو مٹھائی کھلاتا ہے۔ جب گھر والے وجہ پوچھتے ہیں تو وہ سب لوگوں کو بتاتا ہے کہ میں نے کیس جیت لیا ہے جس پر آسماں کی دکان ہمیں واپس مل گئی ہے۔ سب گھر والے بہت زیادہ خوش ہوتے ہیں اور عذرا بھی آسماں کو بہت زیادہ مبارکباد دیتی ہے اور اسے کہتی ہے کہ یہ تو بہت خوشی کی بات ہے کہ عذرا آسماں کی اتنے سالوں کی محنت ضائع نہیں گئی اور نصیر نے وہ دکان واپس لے لی ہے۔ جس پر جمال اسے کہتا ہے کہ تم بالکل ٹھیک کہتے تھے کہ دکان پر کیس کروانے سے ہم لوگوں کو وہ دکان واپس مل سکتی ہے۔ میری ہی بیوقوفی تھی جب میں نے تم سے کہا کہ وہ دکان نہ لو اور واپس کر دو ان لوگوں کو۔ بس میری بیوقوفی تھی کہ میں نے تم پر یقین نہیں کیا۔ اگر مجھ سے کوئی غلطی ہو گئی ہو تو مجھے معاف کر دینا۔ نصیر انہیں کہتا ہے کہ ایسی بات نہیں ہے، آپ میرے بڑے بھائی ہیں، آپ مجھ سے معافی نہ مانگے۔ آپ نے جو بھی کیا آپ نے اپنی طرف سے بالکل ٹھیک بات کی تھی کہ مجھے وہ کیس نہیں لڑنا چاہیے کیونکہ آپ کو ہمارا اتنا ہی خیال ہے جتنا امی ابو کا تھا۔ اب امی ابو کی جگہ ہی ہے ہمارے لیے، آپ بڑے ہیں ہم سے، آپ کو ہم سے معافی مانگنے کی ضرورت نہیں ہے۔ عذرا وہاں پر آ جاتی ہے، وہ ان سے کہتی ہیں کہ چھوڑو ان سب باتوں کو، بس اب کہیں
باہر جانے کی پلاننگ کرتے ہیں اور ہم لوگ کی خوشی میں ہم